الدين الخالد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خاتم النبيين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت وقال تعالى في موضع آخر آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله معزز حاضرین مجلس دینی اور ملی بھائیوں ایمان باللہ یہ مسلمان ہونے کے لیے شرط ہے جو شخص اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے اور اپنی نسبت اسلام کی طرف کرتا ہے اس کے لیے یہ شرط ہے ضروری ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لائے اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی ذات میں اس کی الوہیت اس کی ربوبیت اور اس کے اسماء و صفات میں اسے تنہا مانے ایمان کی علماء نے چھ قسمیں بتائی اور ان چھ قسموں میں سے تین کے بارے میں ہم نے سنا اور چوتھی قسم ہے رسولوں پر ایمان اس سے پہلے گزشتہ دروس میں کتابوں پر ایمان اور اس سے پہلے فرشتوں پر ایمان اور اس سے پہلے اللہ تبارک و تعالی پر ایمان کے بارے میں ہم نے جانا تھا رسول پر ایمان صرف رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان یہ ایمان کا تقاضا نہیں بلا شبہ نبی آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ضروری ہے اور مسلمان ہونے کے لیے نجات پانے کے لیے اللہ کی رضا مندی حاصل کرنے کے لیے یہ شرط اور لازم ہے لیکن آپ سے پہلے جتنے انبیاء اور رسول اس دنیا میں مبعوث ہوئے ساتھ ساتھ جن کے نام اور جن کے پیغام یا کام سے ہم واقف ہیں یا نہیں ہیں سب پر ایمان لانا واجب ہے اور کسی ایک کا جھٹلانا تمام رسولوں کا جھٹلانا ہے اگر ہم کسی ایک رسول کی تکذیب کرتے ہیں یا نبی کی تکذیب کرتے ہیں تو تمام انبیاء و رسول کی تکذیب ہے تو رسولوں پر ایمان یہ ایمان کا لازمی تقاضا ہے اور ایمان کی قسموں میں سے ایک اہم قسم ہے یہاں علماء کرام نے رسول اور نبی کے درمیان فرق کیا ہے کچھ ایسے ہیں جو اس بات کے سرے سے قائل ہی نہیں ہے کہ رسول اور نبی کے درمیان بھی کوئی فرق ہے کوئی امتیاز ہے لیکن یہ درست نہیں ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ رسول اور نبی کے درمیان کوئی فرق نہیں ہے کوئی تمیز نہیں ہے ان کا یہ کہنا ان کا یہ فہم ان کی یہ سوچ ان کی یہ فکر درست نہیں ہے امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اور اسی طرح امام ابن کثیر رحمہ اللہ اور دوسرا ائمہ کرام نے یہ نقل کیا ہے لکھا ہے کہ رسول یہ نبی یا عام ہے اور رسول خاص ہے رسول کو نبی پر فضیلت ہے اسی لیے ائمہ کرام نے رسولوں کی تعداد بہت محدود اور مختصر بتلائی ہے انبیاء کرام کے مقابلے میں ایک قوم میں کئی کئی نبی آئے بنی اسرائیل کی قوم ہے ان میں بے شمار نبی آئے تو نبیوں کی تعداد بہت زیادہ ہے رسول کی تعداد بہت کم ہے نبی یہ عام ہے رسول یہ خاص ہے
تو فرق کیا ان دونوں کے درمیان؟ کچھ اہم فرق ہے. رسول اور نبی کے درمیان جو باتیں ایک دوسرے سے ملتی جلتی ہیں، مماثل ہیں، وہ یہ کہ رسول مرد اور نبی بھی مرد، اور رسول انسان اور نبی بھی انسان ہوتا ہے. کوئی عورت رسول نبی نہیں ہوتی. اللہ نے رسالت اور نبوت مردوں میں رکھی ہے. وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ. اللہ رب العالمین نے رسول کے بارے میں آگے ایک جگہ قرآن میں رجال کا بھی تذکرہ فرمایا ہے کہ ہم نے جتنے آپ سے پہلے رسول بنائے یا بھیجے دوسرے قوموں کی طرف، یا ہم نے اس کی طرف وحی کی، وہ سب کے سب مرد تھے. تو مردوں میں سے رسول ہوتے ہیں، مردوں میں سے نبی بھی ہوتے ہیں، اور یہ انسان ہوتے ہیں. یہ دو ان یعنی ان تمام جسموں میں مماثلت پائی جاتی ہے رسول اور نبی میں. اللہ کی طرف سے یہ بھی منتخب ہوتے ہیں، اللہ کی طرف سے یہ بھی منتخب ہوتے ہیں، یہ بھی چنے جاتے ہیں، وہ بھی چنے جاتے ہیں. فرق یہاں پر آ کر کچھ بڑھ جاتا ہے. فرق یہاں پہ یہ کیا ہے جو پیدا ہوتا ہے دونوں کے درمیان؟ یہ کہ رسول کی طرف جو نبی سے رسول کو خاص کرتا ہے وہ یہ ہے کہ رسول کی طرف، اللہ کی طرف سے ایک نئی شریعت کی وحی کی جاتی ہے. رسول جو شریعت لے کر ہوتا ہے آتا ہے دنیا میں، وہ پہلی شریعت سے مختلف ہوتی ہے، الگ ہوتی ہے. لیکن یہ نبی پہلی شریعت کے ساتھ ہی مبعوث کیا جاتا ہے. جو پہلی شریعت چلی آ رہی ہے اس سے پہلے کے رسول کی، اسی کو آگے پھیلانا ہے، اسی کو آگے بڑھانا ہے، اسی کا حکم دینا ہے، اسی کی تبلیغ کرنی ہے. تو پہلی شریعت کے ساتھ رسول بھیجا جاتا ہے، اور یہ نئی جو رسول نبی بھیجا جاتا ہے، اور رسول جو ہوتا ہے یہ ایک نئی شریعت کے ساتھ اس کو دنیا میں بھیجا جاتا ہے، اس کے اوپر وحی ہوتی ہے. فرق ایک اور علماء نے کیا ہے کہ رسول کو کافروں پر بھیجا جاتا ہے اور نبیوں کو مومنوں پر بھیجا جاتا ہے. ایک فرق علماء نے یہ بھی کیا ہے رسول اور نبی کے درمیان، رسول جو شریعت لے کر آتا ہے وہ نئی ہوتی ہے، اور نبی وہ پہلی شریعت کے ساتھ مامور کیا جاتا ہے، بھیجا جاتا ہے. اور رسول یہ کافروں پر بھیجا جاتا ہے اور نبی یہ مومنوں کی طرف بھیجے جاتے ہیں. رسول کی ذمہ داری کیا ہے؟ رسول کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ کافروں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رسالت سے آگاہ کرے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو پیغام ہے اسے لوگوں کو سنائیں، اور انہیں لوگوں کو توحید کی طرف بلائیں. نبی کا کام کیا ہے؟ نبی کی دعوت اور نبی کا کام یہ ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف دعوت دیں، اور لوگوں کو کھول کھول کر واضح طور پر جو پیغامات ہیں اللہ کے ان کے سامنے بیان کریں. لیکن علماء نے ایک فرق یہ کیا ہے کہ نبی پر بھی وحی کی جاتی ہے، نبی پر بھی کچھ خاص وحی کی جاتی ہے. کہا ہے علماء نے کہ نبی کی مثال اس ایک عالم جیسی ہے کہ جو دین سے خاص فہم حاصل کرتا ہے، فکر حاصل کرتا ہے، اور پھر اسے لوگوں تک پہنچاتا ہے، اس کی تبلیغ کرتا ہے. لیکن فرق یہ ہے کہ اس نبی کی طرف اللہ کی طرف سے وحی ہوتی ہے، وحی کی جاتی ہے. تو یہ رسول اور نبی کے درمیان کچھ اہم فرق ہے، جو بنیادی فرق جو رسول کو نبی سے الگ کرتے ہیں. لیکن یہ سب کے سب اللہ کی طرف سے چنے ہوئے منتخب بندے تھے. رسول خاص ہیں اور نبی یہ عام ہیں. رسول پر ایمان ضروری ہے، جتنے رسول ہیں تمام کے تمام رسول پر ایمان ضروری ہے. رسول یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ منتخب ہوتے ہیں، بھیجے ہوئے ہوتے ہیں، ان کے اوپر ایمان یعنی قطعی یقین ضروری ہے کہ تمام کے تمام رسول یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے چنے ہوئے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھیجے گئے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام لے کر کہ لوگوں کو اللہ تبارک و ایک اللہ کی وحدانیت کی طرف بلائیں، ایک اللہ کی عبادت کی طرف بلائیں، اور جتنے معبودان باطلہ ہیں غیر اللہ کی عبادت سے، ان کی عبادت سے ان کو روکیں، انہیں ان کے انکار کی تعلیم دیں، ان کو ان سے باز رہو، ان کا انکار کرو، ان سے اپنے آپ کو بچاؤ. یہ اللہ کی طرف سے تمام رسولوں کو پیغام دیا گیا تھا کہ اپنے قوموں تک لے جائیں. تمام کے تمام رسول متقی، امانت دار اور سچے ہوتے. وہ اللہ کی طرف سے جو پیغام انہیں دیا جاتا ہے پوری امانت داری کے ساتھ پہنچا دیتے ہیں اپنی قوم کی طرف، من وعن، اس میں بلا کسی کمی بیشی کے، کوئی اپنی طرف سے اس میں کمی اضافہ نہیں کرتے، اور یہ اپنے قوم پر حجت تمام کر دیتے ہیں. کوئی نبی ایسا نہیں جس نے اپنی ڈیوٹی مکمل نہ کی ہو. سب نے اپنے اپنے قوم کی طرف جو بھیجے گئے تھے، جس قوم ملک کی طرف
بھیجے گئے تھے سب نے اپنی ذمہ داری پورے طور پر ادا کی. اسی طرح اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ان رسولوں کے بارے میں بیان فرمایا ہے آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ. آمن الرسول رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے, کس پر؟ بما انزل علیہ من ربہ والمؤمنون, اس کتاب پر جو آپ پر اتاری گئی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایمان لائے. کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ, اور تمام مومن بھی ایمان لائے کتابوں پر, رسولوں پر اور فرشتوں پر. کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من الرسل, اور ان رسولوں کے درمیان ہم کسی قسم کی تفریق نہیں کرتے, یہ سب اللہ کے چنے ہوئے بندوں میں سے تھے. اسی طرح اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا, ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیجا. فی کل امت الرسول ان اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت, انہیں یہ حکم دیا گیا تھا کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کرے. ان اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت, اور باطل معبود سے یعنی معبودان باطلہ سے غیر اللہ کی عبادت سے بچے, لوگوں کو روکے رکھے. اور رسول اور نبی کے تعلق سے یہ بات بھی واضح ہونی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے رسالت جو ہے یہ اللہ رب العالمین کا احسان ہے, اللہ رب العالمین کا کرم ہے, اس کا فضل ہے. انسان اپنے تجربے کی بنیاد پر, اپنے ریاضت اور مشق کی بنیاد پر یہ حاصل نہیں کر سکتا. کوئی انسان چاہے کہ اپنے علم کی بنیاد پر, اپنی ریاضت اور مشق اور اپنے تجربے کی بنیاد پر رسالت حاصل کر لے یا نبوت سے سرفراز ہو جائے, یہ ممکن نہیں. یہ رسالت و نبوت یہ اللہ کا فضل ہے. اللہ رب العالمین اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے یہ احسان فرماتا ہے. یہ کوئی قصبی اور اختیاری چیز نہیں ہے کہ انسان اپنی محنت کی بنیاد پر, اپنی قابلیت کی بنیاد پر, اپنی چاہت کی بنیاد پر انسان اسے حاصل کر لے. یہ فرق کی چیز ہے. آپ بہت زیادہ ایمان میں پختہ ہوں گے, آپ بہت اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے پابند ہوں گے, اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے والے ہوں گے, آپ کی زندگی میں تقویٰ ہوگا, آپ ولایت کے مقام پر پہنچ سکتے ہیں. اپنی اس محنت کی بنیاد پر, اپنی ایمانداری کی بنیاد پر, اپنے تقویٰ کی بنیاد پر ولایت کے مقام کو پہنچ سکتے ہیں, لیکن نبوت اور رسالت کے مقام کو نہیں پہنچ سکتے, کیونکہ یہ اختیاری اور قصبی شے نہیں ہے, بلکہ اللہ کی طرف سے ایک احسان ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے. قالت لهم رسلهم ان نحن الا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده, ان کے رسولوں نے ان کی قوموں سے کہا. قالت لهم رسلهم ان نحن الا بشر مثلكم, ہم بھی تمہاری طرح ایک انسان ہے. ولكن الله يمن على من يشاء من عباده, لیکن اللہ رب العالمین اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے یہ فضل کرتا ہے. وانهم من عبادنا وانهم من عبادنا لمن المصطفين الاخيار وانهم من عبادنا لمن المصطفين الاخيار, یہ ہمارے بندے ہیں جو چنے ہوئے نیک بندے ہیں. یہ اللہ رب العالمین کے چنے ہوئے نیک بندے ہیں جنہیں اللہ رب العالمین نبوت اور رسالت کے لیے منتخب کر لیتا ہے. ان کی تعداد اور نام کے بارے میں بھی بڑا اختلاف. ایک روایت بیان کی جاتی ہے کہ انبیاء کرام کی تعداد 124,000 ہے. اس پر علماء نے کلام کیا ہے اور اسے ضعیف قرار دیا, درست نہیں, لیکن پھر بھی رسولوں کی تعداد انبیاء کرام کی تعداد بہت زیادہ ہے, اور ان میں نبیوں کی تعداد بہت زیادہ ہے رسول کی تعداد کے بالمقابل. ان تمام انبیاء اور رسول کا نام ہم نہیں جانتے مکمل طور پر کہ ان کی تعداد کیا تھی اور ان تمام کا نام کیا تھا. اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ مِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْ, ہم نے آپ سے پہلے بہت سارے رسول بھیجے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ مِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا, کچھ ایسے ہیں جن کا حال ہم نے تمہارے سامنے یہ وحی جلی اور وحی خفی میں بیان کر دیا, یعنی قرآن و حدیث میں بیان کر دیا. مِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا, جن کے واقعات, جن کی رسالت اور جن کے اسماء کے تعلق سے ہم نے آپ کو متنبہ کر دیا, باخبر کر دیا. وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْ, اور کچھ ایسے بھی انبیاء اور رسول ہیں جن کے بارے میں آپ نہیں جانتے. تو ان انبیاء کرام کے بارے میں جن کا نام, جن کا پیغام, جن کی قوم کے تعلق سے جو ان کے واقعات ان کے درمیان پیش آئے, جیسے قرآن میں اللہ رب العالمین نے مختلف قوموں کے, بنی اسرائیل کے اور اسی طرح دوسری قوموں کے واقعات نقل فرمائے, ان کا تذکرہ فرمایا, ان واقعات کا علم نہیں ہے. تو جن انبیاء کرام کا نام یا ان کی طرف اتاری گئی کتابوں کا نام یا پھر ان کی قوموں کا نام قرآن میں یا حدیث میں موجود نہیں ہے, تمام انبیاء کرام پر ان اجمالاً ایمان لانا ضروری ہے. اجمالاً کہ ہم اللہ رب العالمین کے بھیجے ہوئے تمام نبیوں پر ایمان رکھتے ہیں اس طرح, اور جن کا نام
जिनका पैगाम यानी किताब का नाम वाज़े तौरात इंजील ज़बूर सोफ़े इब्राहिम सोफ़े मूसा और जिनकी कौमों का तस्करा मौजूद है, जिनकी रिसालत का जिनके पैगाम का तस्करा मौजूद है, जिनकी दावत का तस्करा मौजूद है, उनके नाम के साथ उन पर ईमान लाना वाजिब है। हम मूसा अलैहिस्सलाम पर भी ईमान रखते हैं जिनका नाम कुरान में, हम ईसा अलैहिस्सलाम पर भी ईमान रखते हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर भी ईमान रखते हैं, तमाम अंबिया किराम पर जिनका नाम है, जिनकी रिसालत का जिक्र है, जिनके कौमों का जिक्र है, तफसील है, उनका उन पर तफसीलन ईमान रखना है और जिनका जिक्र नहीं है उन पर इजमालन ईमान रखना है। ये ईमान का तरीका और कैफियत। और इनके कुछ अस्मा अंबिया किराम के कुरान मजीद में नकल किए गए हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में बयान फरमाया है तिलकर रुसुल फद्दलना बअज़हुम अला बअज़, और दूसरी जगह फरमाया शरअ लकुम मिन अद्दीन मा वस्सा बिही नूहं वल्लज़ी ओहैना इलैका वमा वस्सैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा नकीमुद्दीन वला ततफर्रुक फीह। इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया है कि हमने रसूल तो बहुत भेजे और पांच रसूलों का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तज़किरा फरमाया। उलमाए उम्मत कहते हैं अकीदे के इमाम अकीदे के अइमा कि पांच अंबिया में से पांच रसूल ऐसे हैं जिन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उलुल अज़्म बनाया है। ये तमाम रसूलों में अफजल तर हैं, तमाम रसूलों में अजीम तर हैं और उनमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरतीब के एतबार से अफजल तर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम हैं, उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम हैं, उसके बाद ईसा अलैहिस्सलाम हैं और उसके बाद नूह अलैहिस्सलाम। बाज़ उलमा ने इख्तलाफ किया, शेख सालेह अल उसैमीन और दूसरे उलमा ने कहा है कि नूह अलैहिस्सलाम को ईसा पर फजीलत है, लेकिन उलमा किराम जो है उमूमी तौर पर कहते हैं कि इन दोनों के दरमियान फर्क का कोई इम्तियाज फर्क का यानी कोई वाज़े कोई दलील नहीं मिलती जिससे इन दोनों के दरमियान एक दूसरे को मुकद्दम किया जाए, तो ईसा और उनके बाद नूह। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्राहिम मूसा ईसा और उनके बाद नूह, ये पांच अलग तरतीब है जो उलुल अज़्म पैगंबर हैं और तमाम अंबियाए किराम में अफजल तर हैं और ये रसूल कहलाते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि लाल आलमीन तो हम तमाम मुसलमानों को अंबिया और रसूल पर कमा हक़ ईमान लाने की तौफीक अता फरमा और या रब्बुल आलमीन इन तमाम अंबियाए किराम से और उनकी तालीमात से हमें मोहब्बत करने की और उनको अमल में लाने की, उनके मुताबिक अपनी जिंदगी को ढालने और उनकी तौफीक अता फरमा। या रब्बुल आलमीन जो बाकी बातें बाकी रह गई हैं उन्हें आइंदा दुरूस में मुकम्मल करने की तौफीक अता फरमा। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।